أزهر دوالم توغني أزهر دوالم من فقير توغني أزهر روز محشر عذر ہائے من پذیر ور حسابم رات بینی نا گزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا مصطفى بنها بغي حق جلوگر زي طرز بيان محمد است حق جلوگر زي طرز بيان محمد است آرے کلام حق بزبان محمد است حق گیا حق جلوگر زي طرز بيان محمد است آرے کلام حق بزبان محمد است ستڑے خاصے سبحان اللہ ستڑے خاصے وچ خواب عدم دے آ کنڈی حب کھڑکایو ستڑے غاسے وچ خواب عدم دے آ کنڈی حب کھڑکایو گنج مخفی دے جندرے نو چا کنجی میم دلایو گنج مخفی گنج مخفی دے جندرے نو چا کنجی نیم دلایو بے رنگ آیا سوڑا رنگ دی خاطر آپشری پیس وٹایو نازک نرم لطیف بدن وچ چا احمد نام دھرائیو نازک نرم لطیف
بدن وچ چا احمد نام درا کن فیکون تے کل دی گل اے او کن فیکون تے او کل دی گل اے اسا اگوں دی پریت لگائی میں توں حرف نشان نہ آہا جدو دتی سی میم گواہی اجے تے سانو آپے دس دے بیلے بوٹے کاہی مہر علی شاہ رل تائیوں بیٹھے جدو سکھ دوہانو آہی مہری علی شاہ رل تائیوں بیٹھے جدو سکھ دوہانو مہر علی شاہ رل تائیوں بیٹھے جدو سکھ انہاں نوں آہی جدو سکھ دوہانو آہی اے کون آیا وچ صورت دے صورت دے
ਦੋਹਾਂ ਜਹਾਨਾਂ ਦਾ ਭਾਵੇਂ ਫਰਸ਼ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਰਹੇ
سونا ایسا کوئی بھی نہیں سچی گل کرنو عشق رکیا نہیں سچی گل کرنو عشق رکیا نہیں تیرے نقش بناؤں دے اساں تیری کتے قلم نقاش دا اکیا نہیں پردا پایا بشریت دا لکنے لئی جلوہ دیس من اللہ دا لکیا نہیں کئی سردار حیرانیاں وچ بہ گئے اج میم دا پردا چکیا نہیں خدا آیا دردی تے ذات خدا دیئے او جدی تو جب وچ تو آئیے در اصل ذات خدا
معشوق میں جلوا نظر آیا مجھے اس کا ہر معشوق میں جلوا نظر آیا مجھے آپ ہی وہ عاشق سیدا نظر آیا مجھے اے نور رشم اللہ اے نور رشم اللہ اے نور رشم اللہ دھرتی کے پورا اتر آیا Yeah.
عشق میں خود کو رسوا کریں گے عشق میں خود کو رسوا کریں گے تیرے عشق میں خود کو رسوا کریں گے عشق میں خود کو رسوا کریں گے کہاں تک رسوا کریں گے وہ کر حشر میں ہم سے پردہ کریں گے کر حشر میں ہم سے پردہ کریں گے تو ہم حشر میں حشر برپا کریں گے تو ہم حشر میں حشر برپا ملے گی شیخ کو جنت ہمیں دوزخ عطا ہوگا بس اتنی بات کی خاطر تیرا محشر بپا ہوگا بس اتنی بات کی خاطر تیرا محشر بپا ہوگا جہنم ہو یا جنت جو بھی ہوگا فیصلہ ہوگا بھلا کیا کم ہے کہ ان کا اور میرا سامنا ہوگا بھلا کیا کم ہے کہ ان کا اور میرا سامنا ہوگا ارے سمجھتا کیا ہے تو دیوانگان عشق کو صاحب یہ ہو جائے گے جس جانب اسی جانب خدا ہوگا ہم حشر میں غلط برپا کریں گے اپنا دیر و حرم سے ہے کیا
نہ غرض حرم کے وقار سے نہ تو بت قدا کی بہار سے ہمیں کام ہے در یار سے ہمیں کام ہے در یار سے در یار پھر در یار ہے صورت یار مسلم یہ ملاقات میری خدا سے ہوئی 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 بن کے جلوہ حق پیشوا مل گیا بستی ہم حشر میں حشر برپا کریں گے صورت